यही तो फ़र्क है कि पीटीआई ने इसी फ़र्क को तो ख़त्म किया है। अब कोई बरादरीज़म नहीं रह गया। अब आवाम बाशऊर है और कोई भी कैंडिडेट ये नहीं कह सकता कि मेरे साथ 30 गांव है या 32 गांव है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इलेक्शन लड़ने के लिए एक जो फेयर एंड फ्री ग्राउंड नहीं मिल रहा होगा। बट साहब इंतखाबी निशान की आप क्या समझते हैं कितनी अहमियत है, क्योंकि अब बल्ला नहीं रहा, लेकिन बल्ले के बाद हमने देखा कि आप रेडियो को बहुत अहमियत दे रहे हैं, इसकी क्या वजह? हम बिल्कुल भरपूर तरीके के साथ इलेक्शन को टेस्ट करेंगे और अपने कायद का जो है मंशूर उसको लेके आगे बढ़ेंगे और 8 फरवरी का दिन इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कामयाबी का दिन होगा। दूसरे उम्मीदवार हैं जो इस हल्के से इलेक्शन लड़ रहे हैं, उनके लिए भी कोई पैगाम देना चाहेंगे? वो ये चाहते हैं कि इनके हाथ पांव भी बंधे हों, इनकी ज़ुबान भी बंधी हो। बहुत सारे जो पीटीआई के वर्कर्स थे वो छोड़ गए हैं पीटी को, लेकिन आप अभी भी पीटीआई के ही साथ हैं, इसकी क्या वजह है? कि वही हुआ ना, बदलते मौसम में तुमने हमको भुला दिया, कोई भी रुत हो ना चाहतों पे जवाल होगा, ये तय हुआ था। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं वकार यूनस और हमारे साथ आज मौजूद हैं शहीर दाऊद भट्ट साहब, जो कि हर दिल अजीज़ शख्सियत हैं। पीटीआई की तरफ से ये इलेक्शन लड़ रहे हैं, तो आइए इनसे इनकी कंपेन के हवाले से बातचीत करते हैं। अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। सर, कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक। वकार भाई, आप खैरियत से हैं जी? जी अल्हम्दुलिल्लाह। बट साहब, सबसे पहले तो मुझे ये बताइए कि इलेक्शन के हवाले से क्या सूरत हाल देख रहे हैं? आपको लगता है कि इलेक्शन हो जाएंगे? मैं ये समझता हूँ कि पूरे पाकिस्तान में इस वक्त जो सूरत हाल सभी के सामने है, तो जो हमारे हरीफ हैं, मुखालफिन हैं, मैं समझता हूँ उनके लिए एक बड़ा अच्छा उनको ये मौका नज़र आ रहा है कि इलेक्शन हो जाने चाहिए। तो वो ये समझते हैं कि इससे अच्छा उन्हें मौका नहीं मिलेगा। जो इस वक्त जिस तरह हमारी पार्टी के ऊपर इन्होंने एक जो है क्राइसिस दिखा रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बड़े क्राइसिस में है। तो इंशाल्लाह ताला ये जब 8 फरवरी को अवाम की ताकत जो है वो सामने आएगी और वो वोट कास्ट करेगी, तो फिर इनको अंदाज़ा होगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कितनी मकबूलियत है। बिल्कुल। अच्छा भट्ट साहब, आपको पता है कि पीटीआई के लिए ये बहुत ही मुश्किल दौर गुजर रहा है, और इस दौर में बहुत सारे जो पीटीआई के वर्कर्स थे वो छोड़ गए हैं पीटी को, लेकिन आप अभी भी पीटीआई के ही साथ हैं, इसकी क्या वजह है? जी बिल्कुल, आप ये जो बात कर रहे हैं, मैं समझता हूँ कि जो खान का वर्कर है वो खान के विजन को और खान को कभी भी नहीं छोड़ सकता, क्योंकि इमरान खान एक ऐसी शख्सियत हैं कि जिन्होंने पाकिस्तान की आवाम को शऊर दिया। और मैं ये समझता हूँ कि जिस तरह आप ये कह रहे हैं कि इस हालात में आपने पीटीए को नहीं छोड़ा, तो एक शेर है कि वही हुआ ना, बदलते मौसम में तुमने हमको भुला दिया, कोई भी रुत हो ना चाहतों पे जवाल होगा, ये तय हुआ था। तो हमारी खान साहब के साथ मोहब्बतें हैं, अगर हालात बुरे हैं, वो देखने में ऐसे लग रहे हैं, लेकिन हमारा जो है हम बिल्कुल भरपूर तरीके के साथ इलेक्शन को टेस्ट करेंगे और अपने कायद का जो है मंशूर उसको लेके आगे बढ़ेंगे और 8 फरवरी का दिन इंशाल्लाह ताला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कामयाबी का दिन होगा। बट साहब, इंतखाबी निशान की आप क्या समझते हैं कितनी अहमियत है, क्योंकि अब बल्ला नहीं रहा, लेकिन बल्ले के बाद हमने देखा कि आप रेडियो को बहुत अहमियत दे रहे हैं, इसकी क्या वजह? पल्ला देखें, मैं अक्सर आप देख रहे हैं कि सारी जमातें इलेक्शन लड़ रही हैं और ख़ास तौर पे पीटीआई के साथ जो इंतज़ामिया का रवैया है वो भी आपके सामने है। तो लेवल प्लेइंग फील्ड जो है सभी के लिए होनी चाहिए, और हमने सारी अदालतों के दरवाजे खटखटाए हैं, लेकिन हमें किसी भी जगह से कोई रिस्पांस नहीं मिला। तो एक ये मेजर इशू है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इलेक्शन लड़ने के लिए एक जो फेयर एंड फ्री ग्राउंड नहीं मिल रहा, सिर्फ आवाम के खौफ की वजह से कि पाकिस्तान की सारी आवाम इमरान खान के साथ खड़ी है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को डिस्टर्ब करने के लिए इन्होंने ये बल्ले का निशान लिया है। लेकिन इसके साथ साथ जो हमारे पीटीआई का वर्कर है वो बड़ा माशाल्लाह बाशऊर है, और आपको पता है मीडिया का दौर है, तो ये कोई इशू नहीं है। अगर बल्ले का निशान उन्होंने ले लिया है तो उन्होंने सिर्फ देखना ये है कि इमरान खान का सिपाही कौन है और उनके लिए जंग कौन लड़ रहा है।
وہ بلے کا نشان ہو یا اور کوئی بھی نشان ہو، میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں اس طرح کی کوئی پرابلم فیس نہیں کرنا پڑے ٹھیک گی۔ ہے، تو اب آپ کے پاس کون سا انتخابی نشان ہے؟ جی اب ہمیں جو ہے ریڈیو کا نشان الاٹ کیا گیا، اور اس میں بھی بڑی پرابلمز آئی ہیں۔ پہلے جب الاٹمنٹ کا وقت تھا، ہم نے اپلیکیشن دی ریڈیو کی الاٹمنٹ کے لیے، تو اس وقت ہمیں الاٹ کر دیا گیا، اور جب صبح ہم اٹھے ہیں تو وہ نشانات چینج ہو گئے۔ پھر اس کے لیے ہمیں ہائی کورٹ جانا پڑا، وہاں سے پھر آرڈر لے کے اب شکر الحمدللہ ہمارا نشان انتخابی جو ہے وہ ریڈیو ہے، تو اب ہم بلے کی جگہ ریڈیو کے نشان سے لڑیں گے۔ ٹھیک ہے بٹ صاحب، جو ہمارا علاقہ ہے تاندلے والا، یہ زیادہ تر گاؤں ہیں آس پاس، اور یہاں پر برادری اور جو وڈیرا سسٹم ہے وہ بہت زیادہ چلتا ہے۔ لوگ برادری کی بیس پر ووٹ کاسٹ کرتے ہیں، اور یہاں پر کچھ امیدوار یہ اعلان کر رہے ہیں کہ ہمارے ساتھ 25-25 گاؤں موجود ہیں۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں، آپ کی کمپین کیسی جا رہی ہے اور آپ کو عوام کی کیسی سپورٹ مل رہی ہے؟ یہی تو فرق ہے کہ پی ٹی آئی نے اسی فرق کو تو ختم کیا ہے۔ اب کوئی برادریزم نہیں رہ گیا، اب عوام باشعور ہے، اور کوئی بھی کینڈیڈیٹ یہ نہیں کہہ سکتا کہ میرے ساتھ 30 گاؤں ہیں یا 32 گاؤں ہیں۔ جب رزلٹ آئے گا تو ان کے سامنے آئے گا، اور ان کو بخوبی علم ہو جائے گا کہ عوام کو کہ 25 گاؤں کس کے ساتھ تھے۔ اس طرح کی جھوٹی باتیں میں تو سمجھتا ہوں نہیں کرنی چاہیے۔ تو یہ اب اس طرح کا کوئی ایشو نہیں ہے، ہر جگہ پہ خان کے ووٹ ہیں، دیہاتوں میں بھی عمران خان کے ووٹ ہیں، شہروں میں تو ماشاءاللہ بہت زیادہ ہیں، تو اس طرح کا کوئی ایشو نہیں ہے۔ میں نہیں سمجھتا کہ کوئی بھی کینڈیڈیٹ ایسا ہے جس کے پاس اتنے یک طرفہ اتنے 25-30 گاؤں ہوں۔ ٹھیک ہے بٹ صاحب، آپ اپنے حلقے میں کیا مسائل دیکھ رہے ہیں کہ اگر آپ الیکٹ ہو جاتے ہیں تو کیا مسائل جو ہیں اس حلقے کے دور کریں گے، اور کیا منشور رکھتے ہیں اس علاقے کے لیے، کیا کروانا چاہ رہے ہیں؟ دیکھیں آپ اگر ان تاندریا والا کی سڑکوں سے گزرے ہیں، یہ ہمارا آپ کا گزر ہوا ہو، یہاں پہ ایک رضا آباد آبادی ہے، تو کوئی بھی نمازی صاف کپڑے لے کے وہاں سے نہیں گزر سکتا، اور سارا سیوریج سسٹم ہے جتنا بھی ہے سارا پانی سڑکوں پہ آیا ہوا ہے، اور اس کافی سارے کام ہونے والے ہیں، ہیلتھ سیکٹر میں بڑے کام ہونے والے ہیں، اور یہاں پہ جو ہے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں بڑے مسائل ہیں۔ پھر اس کے علاوہ سب سے مین بات ہے کہ یہاں پہ ہمارے تاندلیا والا میں ایک یونیورسٹی کا کیمپس ہونا چاہیے۔ یہ وہ چیزیں ہیں کہ جن کی طرف کبھی بھی کسی سیاستدان نے نہ پرائرٹی کے ساتھ ان چیزوں کو سیریسلی لیا ہے، اور نہ آئندہ آنے والے وقت میں ان کا کوئی ارادہ ہے۔ حالانکہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ سب سے جو ہے عوام کے لیے اہم ضروریات یہی ہیں، تاکہ بچوں اور بچیوں کے لیے یہاں پہ ایک تعلیمی انسٹیٹیوٹ جو بن سکے۔ تو میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ اگر اللہ تعالیٰ مجھے کامیاب کرتا ہے تو سب سے پہلے جو ہے یہ کام ضروری ہے یہاں پہ کروانے کے لیے۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ جو ہمارے سابقہ سیاستدان ہیں انہوں نے ہماری یہاں کی عوام کو صرف سولنگ نالی پہ لگا دیا ہے کہ بس آپ کے بچوں کا مستقبل صرف یہ سولنگ نالی ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بڑی ایک عجیب سی سوچ ہے، اور اس سوچ کو ہمیں بدلنا ہوگا انشاءاللہ۔ اچھا، تو بٹ صاحب، پی ٹی آئی کے جو سپورٹران ہیں ان کے لیے آپ کیا میسیج دینا چاہیں گے؟ کیونکہ ان کے لیے تو بلہ ہی سب کچھ تھا، لیکن اب آپ کا نشان ریڈیو ہے، تو اس کے حوالے سے کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ جی میں اپنے حلقے کی عوام سے یہی درخواست کروں گا کہ عمران خان صاحب کی ہم امیدوار ہیں، اور اب بلے کی جگہ ہمارا انتخابی نشان ریڈیو ہے، اور میری ان سے درخواست ہے کہ وہ ریڈیو پہ ووٹ کاسٹ کر کے اپنے لیڈر عمران خان کے لیے جو ہے ایک باعث فخر بنے، اور ان کو انشاءاللہ تعالی جو ہے کامیابی دلوا کے ان کو پاکستان کے وزیر اعظم بنوائیں۔ زبردست۔ تو بٹ صاحب، جو دوسرے امیدوار ہیں جو اس حلقے سے الیکشن لڑ رہے ہیں، ان کے لیے بھی کوئی پیغام دینا چاہیں گے؟ ان کے لیے جی پیغام یہی ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ ان کو اس سے اچھا جو اس وقت گراؤنڈ ملا ہوا ہے، وہ یہ چاہتے ہیں کہ ان کے ہاتھ پاؤں بھی بندھے ہوں، ان کی زبان بھی بندھی ہو، اور گراؤنڈ میں پڑے ہوں، اور ہم ہی بس ہمارے پاس ہی بال ہو، اور ہم جب جس طرف جی چاہے لے کے جائیں۔ اور پہلے تو انہوں نے یہی صورتحال بنائی ہوئی تھی، لیکن اب صورتحال مختلف ہے، الیکشن اناؤنس ہو چکا ہے،
تو انشاءاللہ تعالیٰ آہستہ آہستہ یہ سارے معاملات بہتری کی طرف جائیں گے، اور اللہ تعالیٰ خیر کرے گا. اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کے لیے خیر کرے، اور جو اس وقت ہمارے خوف کی فضا ہمارے ملک میں بنائی گئی ہے جو کہ فیک ہے، اس کو انشاءاللہ تعالیٰ وہ جو ہے اللہ تعالیٰ ختم کرے گا، اور عوام کو جو ہے طاقت دے گا کہ وہ اس خوف کا بھرپور طریقے کے ساتھ مقابلہ کر سکے. جی بہت شکریہ بٹ صاحب. جی ناظرین، یہ تھے شہیر داؤد بٹ صاحب جو کہ اپنا منشور پیش کر رہے تھے. بہت ہی اچھے جو ہے نا منشور کے ساتھ میدان میں آئے ہیں. امید کرتے ہیں کہ آپ کا ان کو پازیٹیو رسپانس ملے گا، اور اس انٹرویو کے حوالے سے ہمیں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، اور دیکھتے رہیے این اینالسٹ وقار یونس کے ساتھ. اللہ حافظ.